سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا پکھے تے بلب ہی چنگے نو تھر تھرا کے کہہ رہے نے دیکھو بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہیں بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہیں کا سہارا کون ہے بس آپ ہے یا رسول اللہ ادھر دیکھیے نا یا رسول اللہ ادھر دیکھیے نا ہم بھی آئے ہوئے ہیں کہ بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہے سہاروں کا سہارا کون ہے بس چوتھے آسمان پہ عیسیٰ یہ کہہ رہا ہے ویسے تو میں بھی نبی ہوں لیکن بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہے سہاروں کا سہارا سہارا کون ہے بس آپ ہے کشتی جا کنارا کشتی جا کنارا کون ہے بس آپ ہے سہارا کا سہارا کون ہے بس آپ دیکھو میری بات سنو ہاتھ کر کے روزے کی طرف کہنا ہے کوئی ضروری نہیں ہے کہ روزے کی تصویر کی طرف کر کے کہنا ہے روزہ جو چاہنے والے ان کے دل میں اور آنکھوں میں ہوتا ہے آنکھیں بند کرو اور دل کی طرف ہاتھ کر کے کہو کہ بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ بے سہاروں کا سہارا میں نے شاہ جی کہا کشتی جاں کا کنارا اب سنیے میں کیا کہتا ہوں کشتی نوح کا کنارا کشتی نوح کا کنارا کون ہے بس آپ بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہے اچھا جی آپ تو عالم بھی ہیں فاضل بھی ہیں سید بھی ہیں ایک شعر میں کہنے لگا اس میں پورا خطاب ہے اس میں ایک لفظ استعمال کیا آپ ہی نور حقیقی
حقیقت. آپ سمجھیں گے اس بات کو. نور حقیقت کیوں استعمال کیا گیا؟ اس کا مطلب کوئی اور بھی نور ہے. نور حقیقت اور ہے, نور اور ہے. ہائے ہائے کی پڑھا ہوں میں, دسو میں کتنے جاؤں. فرق حسن تے نور دا, نور دی گل ہوئی. فرق حسن تے نور دا بہت سارا ہے. حسن مار جاندا نور تار جاندا. فرق حسن تے نور دا, حسن تے فرق حسن تے نور دا بہت سارا ہے. حسن مار جاندا نور تار جاندا. صدا حسن نے تخت نشین ویندا آیا پچھلی عمر آ کے باجی ہار جاندا. نور نور ازل تو نور رہندا, نور نار تائی کر گلزار جاندا. صدکے جاواں محمد دے نور اتوں او جتھوں لنگدا بیڑیاں تار جاندا. بے سہاروں کا سہارا کون ہے؟ بس آپ ہے. بے سہاروں کا سہارا کرم ہے تیرا. ارے مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا. بے سہاروں کا سہارا کون ہے؟ بس آپ ہے. بے سہاروں کا سہارا کشتی نوح کا کنارا. حقیقت والی بات آپ کا اسم گرامی طاہر بھائی, نور حقیقت کا شعر سنیے. بس جی دو منٹ, بس اگر جلدی ہے تو یہیں چھوڑ دیتے ہیں, نہیں تو پھر. آپ ہی نور حقیقت کے ہوئے نور مبین. لیکن آپ کی نور حقیقت کے ہوئے نور مبین. یہ نور حقیقت اس لیے استعمال کیا ہے کہ جلوائے حق کا نظارہ. جلوائے حق کا حشر سے ڈر نہیں لگتا. بے سہاروں کا سہارا کون ہے؟ بس آپ ہیں. بے سہارا. اچھا
طاہر بھائی طاہر سننا, حشر کا دن ہوگا ہے اس لیے ہم نہیں ڈرتے, اس لیے کہ بے سہاروں کا سہارا کون ہے, بس آپ ہیں. ارے آپ کے ہوتے ہوئے یا رسول اللہ, آپ کے ہوتے ہوئے ڈر کاہے کا ہے, سہاروں کا سہارا کون ہے, بس آپ ہے, سہاروں کا سہارا. اچھا اچھا جی, طاہر بھائی قیامت کے دن کرسی صدارت پہ حضور بیٹھے ہوں گے اور جتنے نبی ہوں گے ان کی امتیں ان کے ساتھ ہوگی. سنو آخری الفاظ کہہ رہا ہوں, ان کی امتیں ان کے ساتھ ہوگی اور وہ نبی کہہ رہے ہوں گے کیا, کیا آپ ہی سے ہے ہمیں بخشش کی امیدیں کبھی, اور تو کوئی نہیں بس آپ ہی سے, آپ ہی سے ہے ہمیں بخشش کی امید کبھی. یا رسول اللہ اب آپ ہی بتائیں نا, اور محشر سے ہمارا, اور محشر سے ہمارا کون ہے, بس آپ ہے, اور محشر سے ہمارا, اور محشر سے ہمارا, اور محشر سے ہمارا, اور محشر سے ہمارا, او بولو اور محشر سے ہمارا, اور محشر سے ہمارا کون ہے, بس آپ ہیں, ساروں کا سہارا کون ہے, بس آپ ہیں, آپ ہی سے ہے ہمیں بخشش کی امید کبھی, آپ ہی سے ہے ہمیں بخشش کی امید کبھی, اور محشر سے ہمارا, اور محشر سے ہمارا کون ہے, بس آپ ہے, اور محشر سے ہمارا کون ہے, بس آپ ہے, اور محشر سے ہمارا کون ہے, بس آپ ہے, سہاروں کا سہارا ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں آخری شعر ہے, اور نعت خان کا آخری شعر کم سے کم آدھے گھنٹے کا ہوتا ہے, اور میں یہ اعتراض نہیں کرتا, اس لیے تکبر نہیں ہے جی, اس میں بھی عاجزی ہے, میں آخری شعر کہہ رہا ہوں اور آخری کا مطلب آخری ہوتا ہے اور ہونا چاہیے, آخری شعر ہے اور یہ مغز ہے اس کلام کا, یہ کلام شاہ جی کو سنانے والا تھا اس لیے میں نے شروع کیا. شاہ جی آخری شعر ہے, آئے ہائے رکھی بھائی, میں دیکھو کتنے لے چلے سارے, جس کی نورانی فضا میں وہ ایک ہی ہے, جس کی نورانی فضا تھا بتے آدم بنا, جس کی نورانی
فضا میں، جس کی نورانی فضا میں، جس کی نورانی فضا میں تھا بتے آدم بنا، روشنی کا وہ ستارہ، روشنی کا وہ ستارہ کون ہے؟ بس آپ ہے، روشنی کا وہ ستارہ، روشنی کا وہ ستارہ کون ہے؟ بس اب آخری کلام ہم پیش کر رہے ہیں، وہ شاہ جی کا حکم ہے، تو شاہ جی کا بھی حکم ہے، ویدر کا بھی حکم ہے، یعنی موسم کا بھی حکم ہے، آج کی رات کا بھی حکم ہے، اور جو رات کا وقت ہو چکا ہے اس کا بھی حکم ہے، اور جس طریقے سے سب لوگ حضور کی بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں اس کا بھی حکم ہے۔ بس چند شعر، چند سے مراد چند ہی ہوں گے، بس میں منتظر ہوں اشارے کا، جب مجھے اشارہ کر دیا جائے گا تو بس ہم گزر جائیں گے، اشارہ بند ہو تو نہیں گزر سکتے، ابھی اشارہ بند ہے، ابھی کھلنے والا ہے، خوش قسمتی کھلنے والا ہے، کئی کئی اشارے ذرا انہوں نے ٹائم زیادہ رکھا ہوتا ہے، وہ اشارہ ہے، بس آپ مجھے بتائیں میں پڑھوں یا نہ پڑھوں، آپ دروشی پڑھیں، میں کوشش کرتا ہوں۔